في يوم الجمعة فاسألوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم وإذا رأوا تجارة أو لحما فافضوا إليها وتركوك طائرا كل ما عند الله خير من اللحم ومن التجارة والله خير الرازقين والله خير الرازقين والله خير الرازقين لله يطلب حاجك ونظر يطلع عجز بندوش میرے مولا تیرے حسین کے ماتم میرے مالک دعائے زہرا سلام اللہ علیہا میرے مالک میرے خالق ان ہاتھوں کے واسطے جو تیری بارگاہ میں اٹھے رونما تھے ان کے اٹھے ہیں جو تیری رسالت دے کے میرے سامنے دعا کے لیے کھڑے ہیں میرے اللہ ان میں سے جو بے گھر ہیں گھر عطا فرما جو بے زر ہیں زر عطا فرما جو مقروض ہیں ان کے قرض غائب سے ادا کر میرے اللہ قریب میرے مولا تجھے صدقہ محمد و آل محمد میرے مالک جنہوں نے مجھے دعا کہا جو ان کے دلوں میں موجود ہے میرے مالک ان کو سب کچھ عطا فرما میرے مالک جن شاہ صاحب نے اس پروگرام کا میرے مالک میرے خیر انعقاد کیا میرے مالک میرے خالق کریم میرے مولا ان کی توفیقات میں اضافہ کیا میرے مالک میرے خالق کریم میرے مولا غلام حسین سے اپنا رحمت اپنا کرم عطا اس کا سفر بخیر فرمایا میرے مولا جو کربلا ہوا ہے ان کو دوبارہ لے جائے اور جو جانا چاہتے ہیں میرے مولا تیرے خزانے میں کیا کمی ہے میرے مالک میرے خالق تو نیتیں دیکھتے حیثیتیں نہیں دیکھتے میرے مالک میرے خالق ہم جیسے بھی حیثیتوں کو بھی میرے مالک کربلا میں اللہ دکھا دے میرے مالک میرے خالق کریم میرے مولا رحیم میرے مولا جو اولاد ہوں تو اولاد سالے سوچنے میں اس بچہ کیا اور میرے مالک میرے خالق کریم میرے مولا اس کو اولاد مریم آتا ہوں کریم میرے مولا رحیم میرے مولا ہمارے پلے میرے مولا کچھ بھی نہیں لیکن جن کے ہم عزادار ہیں میرے مولا وہ تو تیرے خاص بندے ہیں نہیں نام یافتہ بندے ہیں میرے مالک ان کے صدقے میں تمام کی دعاوں کو مستجاب ہوں میرے مالک میرے خالق میرے مالک میرے خالق عابد شاہ صاحب کہہ رہے کہ عابد بچہ اس کو خدا اولاد نرینہ سے نماز دے میرے مالک میرے خالق کریم میرے مولا رحیم میرے مولا یہ پہ وہ ہاتھ ہی جھکی ہوئی نظریں ہیں تیرے عاجز بندے تیرے خواستگار ہیں کہ جو ہم نے مانگا ہے وہ بھی عطا کر جو نہیں مانگا وہ نہیں عطا کر میرے مالک جو بچے بچیاں جو ہیں رشتوں سے پریشان رہنا ہوتے اچھے رشتے نصیب فرما اور عابد شاہ کی بیگم بیمار ہے میرے مالک ان کو صحت کلی و کاملہ عطا فرما اور قبولیت دعا سب مل گئی یا اللہ یا محمد یا